नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ हैं चौधरी परवेज़ इलाही, पार्लिमानी लीडर PMLQ के नेशनल असेंबली में। और मैं उनसे पहले, ये वक्फे से पहले आप देख रहे थे, मैं उनसे ये सवाल समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या PMLQ आज भी एक रेलेवेंट पॉलिटिकल फोर्स है? क्या PMLQ का पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल में कोई रोल है? जो सब जब आप बात करते हैं जनरल मुशर्रफ से अपने इख्तलाफात की, और जनरल मुशर्रफ ने डिच किया, जनरल मुशर्रफ ने एक सेलेक्टिव रैगिंग की आप लोगों के खिलाफ, मसला ये पैदा होता है कि शौकत अजीज़ आपके 8 साल आपके साथ रहे, पहले फाइनेंस मिनिस्टर रहे, फिर प्राइम मिनिस्टर रहे, फिर जनरल मुशर्रफ आपके मेंटोर रहे या पैटर्न रहे, एक तरह से आपका एक हिस्सा रहे साथ। ये सब लोग जब आपसे अलग हो जाते हैं तो सवाल पैदा होता है कि आपकी अब सेंस ऑफ डायरेक्शन क्या है? देखें, उसमें पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ओवरऑल जो हमारी जमात के ख़िलाफ़ कॉन्स्पिरेसी हुई कि हमें इलेक्शन हराया जाए, और इसके बावजूद आप देखें जो पॉपुलर वोट है वो हमने पंजाब में नवाज शरीफ साहब की पार्टी से ज़्यादा लिया है, और सारे पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी के बाद हमारा पॉपुलर वोट हमारा है। पॉपुलर वोट पर तो फैसला नहीं ना होता इस सिस्टम में। नहीं, देखें ना, हम मेजॉरिटी सीटें कोई 200 से, कोई 27 वोटों से, कोई 30 वोटों से हारे हैं, तो वो तो कोई ऐसी बात नहीं है। उसमें अब सोचने वाली बात यह है कि एक जो हराने का एक जो सबूत मैं आपको अभी पेश कर रहा हूँ कि इन्होंने इस हद तक ये तैयारी हो गई थी और हमें पता चल गया था। और आप देखें कि इलेक्शन से एक दिन पहले 18 फरवरी को इलेक्शन, हाँ जी, एक दिन पहले मेरे पास आते हैं जो बाइडन साहब, जो अब वाइस प्रेसिडेंट है, उस वक्त वो सेनेटर थे, और कैरी साहब हैं, और ये हमारे ड्राइंग रूम में बैठ के ये हमारी डिस्कशन होती है, और कहते क्या हैं, इसमें जो बाइडन है, इसमें जॉन कैरी हैं, और इसमें सेनेटर चक हेगल हैं। हाँ जी, फरवरी 18 2008 इलेक्शन ही का दिन है। हाँ, इलेक्शन के दिन। तो कहते ये हैं कि जी अगर आप इलेक्शन जीत गए तो हम तो रिजल्ट नहीं मानेंगे। ये आपको कहते हैं? ये कहते हैं कि अगर आप इलेक्शन जीत गए तो हम रिजल्ट नहीं मानेंगे। मैंने कहा जी कि आप तीनों सेनेटर हैं, आगे आप इलेक्शन लड़ रहे हैं ना, तो आपका मुखालफ अगर ये बात कहे कि आप तीनों जो हैं अगर जीत गए तो हम आपका रिजल्ट नहीं मानेंगे, तो फिर ये कौन सी जमहूरियत की खिदमत की आप बात कर रहे हैं? लेकिन जोसेफ, ये भी तो पॉसिबल है ना कि ये कह रहे हो कि आप चूंकि हुक्मरान जमात हैं, 5 साल से रहे हैं, ये देखें, आप वज़ीर आला हैं, ये फिर अगर आप लोगों ने रिगिंग की नहीं, तो ये माना नहीं जाएगा। नहीं, वो देखें, सूरत हाल ये थी कि एक तरफ तारीफ़ कर रहे हैं हमारे जो प्रोग्राम पंजाब के ख़ास तौर पे एजुकेशन की, इन्होंने बहुत तारीफ़ की और कहा जी कि बड़ा काम हुआ है आपके दौर में, और साथ जो बात इन्होंने मुझे कही वो CNN के ऊपर जाके बयान दे दिया। ये CNN की आप देख लें, वोट फ्लॉड इफ PMLQ विंस। हाँ जी, तो ये प्रोग्राम तो बना हुआ था, और जैसा मुशर्रफ साहब ने कह दिया कि मोहतरमा अगर ज़िंदा होती तो वो ये होता। फिर मोहतरमा की शहादत के बाद एक तो सबसे ज़्यादा नुकसान जो है ये हमें हुआ, और फ़ायदा जो उठाया मोहतरमा की शहादत का वो नवाज शरीफ साहब ने उठाया। ये तो इलेक्शन में लड़ रहे थे, जरदारी साहब ने इनको मजबूर किया, और उसके बाद ये जब दोनों इकट्ठे हो गए, जो सब इसका ये दोनों एविडेंस जो आप दिखाते हैं, इसका ये मतलब भी निकलता है कि अमरीकी ये कह रहे थे कि आपकी हुकूमत रही है, जनरल प्रेसिडेंट मुशर्रफ आपके साथ हैं, इंटरिम गवर्नमेंट जो है आपकी है, मोहम्मद सोमरो साहब की। देखिए, जुडिशरी डोगर कोर्ट थी उस जमाने में, PCO जजेस थे, तो ये सब चीजें आपके फेवर में, अगर इलेक्शन रिजल्ट भी आपके फेवर में निकलते हैं और मूड चेंज हो गया और लोग ये समझेंगे कि आपने इलेक्शन को इन्फ्लुएंस किया। ये तो कोई बात नहीं ना, ये तो उनके वहाँ भी इलेक्शन होते हैं, और जो बुश साहब का इलेक्शन हुआ था वो सबको पता है जो उसका हाल हुआ था। ये सूरत हाल नहीं थी, ये पहले से ये प्लानिंग हुई थी। और अब मैं आपको ये मिसाल दे रहा हूँ, मसलन तलागंग की मेरी सीट है नेशनल असम्बली की, 97,000 मैंने वोट लिए हैं, और मेरे मुखालफ ने 97,235 लिए, और मेरे 11,000 वोट रिजेक्ट हुए। कभी हो सकता है? आप पूरी 50 साल की इलेक्शन कमीशन के सारा रिकॉर्ड मंगा के देख लें, किसी एक कैंडिडेट का 11,000 वोट रिजेक्ट नहीं हुआ, मेरा हुआ। अच्छा, इलेक्शन के बाद एक बड़ी दिलचस्पी होती है। देखिए, उसके बाद एक बड़ी दिलचस्पी, 2002 में जब इलेक्शन हुए PMLQ के, तो मियां अजहर उस वक्त प्रेसिडेंट थे, वो अपनी सीट हार गए, ठीक, लेकिन पार्टी आपकी जीत गई और उनको आप लोगों ने फारिग करवा दिया, एग्जिट हो गया, रेजिग्नेशन हो गई। 2008 में चौधरी शुजात साहब इलेक्शन हुए ना, वो पार्टी के अंदर इलेक्शन हुए, तो उसके बाद मियां अजहर साहब ने इलेक्शन नहीं लड़ा।
یہ تو پریشر تھا ان کے اوپر، آپ اپنی سیٹ ہار گئے ہیں آپ کے لیے، لیکن چودھری شجاعت کی سچویشن میں تھا کہ پارٹی بھی ہار گئی، وہ خود بھی ہار گئے. پارٹی ہاری نہیں تھی، پارٹی کو ہروایا گیا تھا، یہ سبھی کو پتا تھا. ہمارے جو کلوز سرکل کے لوگ تھے سب کو پتا تھا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جو انہوں نے کیا ہے ہمارے ساتھ. تو بہرحال صورتحال یہ ہوئی کہ یہ ایک اوورآل پلاننگ کا حصہ تھی. اور پھر جو ڈیل ہوئی تھی مشرف صاحب کی محترمہ کے ساتھ، زرداری صاحب کے ساتھ بھی وہی ڈیل ہو. زرداری صاحب کے ساتھ وہی ڈیل ہوئی؟ ہاں جی. زرداری صاحب نے اون کیا اس ڈیل کو؟ اس کی کیا اس کی کیا ایویڈنس؟ اس کے بعد کے سارے ایونٹس، جو ڈیٹ زرداری صاحب نے کہی الیکشن کی، وہ ڈیٹ مقرر ہو. اچھا، ایک وقت میں مشرف صاحب نے آپ کو بھی بلایا، چودھری شجاعت صاحب کو بلایا، آپ لوگوں کو، آپ لوگ ریزائن کر دیں، وہ کیا تھا؟ جی ہاں، وہ الیکشن کے بعد جب یہ صدر بن کے بیٹھے ہوئے تھے تو ایک میٹنگ ہوئی ہماری، تو وہاں پریزیڈنٹ ہاؤس میں انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب میرے ساتھ تو ٹھیک ہے، آپ دونوں بھائیوں کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، تو آپ چھوڑ دیں، اور یہ جو باقی. آپ کیا چھوڑ دیں؟ پارٹی چھوڑ دیں؟ ہاں، آپ مطلب ہے کہ آپ صدر نہ رہیں اور آپ صوبے میں نہ رہیں، تو یہ باقی کے لوگ جو بیٹھے ہیں یہاں پہ، جس میں فاروق لغاری صاحب تھے، فیصل صالحیات اور سارے ہمارے لوگ تھے، سابق سپیکر تھے، تو پھر ان میں سے وہ زرداری صاحب نے کہا ہے کہ ہم 3-4 لوگ آپ کو کیبنٹ میں اکوموڈیٹ کر دیں گے. اس کے اوپر پھر سارے 80% لوگ جو ہیں مشرف صاحب کو، انہوں نے، میرا خیال ہے کہ زندگی میں انہوں نے اتنی سخت باتیں نہیں سنی ہوں گی. اور پھر انہوں نے کہا جی یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ وٹو صاحب نے یہ بات کہی ہے، چٹھا صاحب نے کہی ہے، اور خورشید قصوری صاحب نے کہی ہے. اب یہ جواب اس الیکشن آگے گورننس کی ایشو پہ آتے ہیں. آپ واحد چیف منسٹر ہیں پنجاب کی تاریخ میں جس نے ایک سیکرٹ فنڈ قائم کر دیا. نہیں، وہ تو سارے منسٹر جو آپ چیک کر لیں، میاں نواز شریف پنجاب کی حکومت کہتے ہیں کہ کسی نے آج تک سیکرٹ فنڈ نہیں قائم کیا. نواز شریف صاحب کا دیکھ لیں، 2 دفعہ چیف منسٹر رہے ہیں. باقی صوبوں کا دیکھ لیں. سیکرٹ فنڈ میں چیلنج کرتا ہوں، سب کا ہوتا ہے. نواز شریف صاحب نے اور شہباز شریف نے بھی سیکرٹ فنڈ، سب کا ہوتا ہے. 34 کروڑ روپے آپ نے سیکرٹ فنڈ سے خرچ. نہیں، ایسے یہ ساری یہ باتیں ہیں ان کی. ایک تو یہ ہے کہ ہر چیز پہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ ان کو عادت ہے جھوٹ بولتے. یہ فگر ہی غلط ہے، ہر چیز پہ جھوٹ بولتے ہیں. میں ان کی ہر چیز کو چیلنج کروں گا، یہ ان کی عادت ہے. اور مجھے یہ دکھ ہوتا ہے. یہ بھی غلط ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے مشرف صاحب کے جلسے کرنے کے لیے 2005 سے 2007 کے بعد 30 کروڑ روپے سے زیادہ خرچ کیا. نہیں، ایسے مارتے ہیں. وہ کہتے ہیں ریسیٹس ایگزسٹ کرتی ہیں. بالکل جھوٹ بولتے ہیں، بالکل جھوٹ بولتے ہیں. آپ نے جلسے کرائے، وہ بھی نکال لیں نا، ڈی جی خان میں، چکوال میں، وہ بھی نکال لیں، ایئر کنڈیشن کینوپی، وہ بھی نکال لیں جو نواز شریف صاحب نے ضیاء الحق کے جلسوں پہ خرچ کیا، وہ بھی نکال لیں نا. انہوں نے کیا، پھر آپ نے بھی کیا. میں نے نہیں کیا. تو یہ جو فگر یہ دیتے ہیں بالکل غلط ہے کہ 30 کروڑ پنجاب حکومت کا کوئی نہیں، ایک پیسہ نہیں ہے پنجاب حکومت کا. اچھا چلے، ایک اور الزام یہ ہے، دیکھیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ بات یہ آپ نے اپنے سارے لیڈرشپ آپ نے دینی ہے، آپ کا ٹرسٹ نہیں رہا پاکستان پہ، آپ نے اپنے شوگر کے ایسیٹس، ٹیکسٹائل کے ایسیٹس، اپنے سارے بزنس کنسرن بیچ دیے، اسپین شفٹ کر دیا سارا پیسہ آپ نے. اسپین کنیکشن، میرا خیال ہے کہ بہتر یہ ہے کہ یہ اسپین چلے جائیں، اور بلکہ جو ہمارا اسپین میں ہے نا، یہ ایکسچینج کر لیں جو کچھ لنڈن میں ہے ان کا، تو پاکستان لے آئیں. نہیں دیکھیں نا، آپ نے اپنی پنجاب شوگر مل جو ہے وہ کالونی اسماعیل والوں کو بیچ دی. ٹھیک ہے، وہ تو ہمارا ایک اپنا ایک کاروبار کا طریقہ ہے، وہ اگر بیچی ہے تو وہ بچوں نے دودھ کا پلانٹ لگایا ہے ادھر، ڈیری کے اوپر کام کر رہے ہیں، کوئی دوسرے شجاعت صاحب کے بیٹے کوئی فارماسیوٹیکل کا کام کر رہے ہیں، تو وہ کاروبار تو ہم کر رہے ہیں. یہ تو ٹیکسٹائل کا یہ 44 سے شروع ہے، ہینڈ لوم سے، اور چلتا رہا ہے. اصل میں بات دیکھیں، بات یہ ہے کہ آپ پرفارمنس دیکھیں. میری پرفارمنس، کالونی والے میری بات سنیں نا، میری بینک آف پنجاب سے 2 ایسے جی یہ فضول باتیں ہیں، یہ ساری نہ ان کی سمجھ ہے نہ سوچ ہے. آپ میری جو پرفارمنس رہی ہے اس سے مقابلہ کریں. شہباز شریف صاحب، نواز شریف، ان کو 2 دفعہ حکومتیں ملی ہیں، چیف منسٹر، پرائم منسٹر، پرائم منسٹر، چیف منسٹر، 2 دفعہ. مجھے بتائیں ایجوکیشن کا کیا کیا ہے انہوں نے؟ اچھا اب یہ میں زیرو. اسی پہ چودھری صاحب میں آتا ہوں. انہوں نے انفراسٹرکچر کا کیا کیا؟ زیرو. انہوں نے ہیلتھ کیئر کا کیا کیا ہے؟ زیرو. آپ کا جو بڑا پروجیکٹ ہے نا پڑھا لکھا پاکستان، اسی پہ پڑھا لکھا پنجاب، اسی پہ آتے ہیں. لیکن بریک لیتے ہیں، بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو پڑھا لکھا پنجاب کے پوائنٹ سے ہم بات شروع کریں گے.